अस्सलाम वालेकुम and good evening everybody. You're watching News Eye with Meher Abbasi. लाइन ऑफ कंट्रोल पर दरअंदाजी, बलोचिस्तान में लहू सींचती ज़मीन, वज़ीर आज़म का एहतसाब और कौमी सलामती से जुड़ी खबर की लीक। ये वो जुज़वियात हैं नाज़रीन कि जो फ़िलहाल रियासत पाकिस्तान के अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का अहाता कर रहे हैं। अहले दानिश की एक राय ये है कि चूँकि मुंतखब जमहूरी हुकूमत तो मुख्तलिफ लीक्स में एहतसाब दर एहतसाब की दोहरी कैफियत में है, सो मौका गनीमत जानकर बैरूनी ख़तरात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। और अगर ये खदशा दुरुस्त है तो पनामा पेपर्स का मामला सियासी इस्तेहकाम के लिए और सियासी इस्तेहकाम रियासत के बैरूनी ख़तरात से निमटने का वाहिद हल है। दूसरी राय के मुताबिक पाकिस्तान चूँकि सीपेक मुआहदे के ज़रिए तरक्की के नए दौर में दाखिल हो चुका है और मुआशी इस्तेहकाम की जानिब बढ़ते हुए कदम भारत रोकना चाहता है, सो मशरक़ी सरहद पर दरअंदाजी से लेकर बलोचिस्तान में बदअमनी तक तमाम तर हथियार स्ट्रेटिजिकली इस्तेमाल हो रहे हैं। और सबसे मौसर तरीन हथियार उस सफारतकारी का है कि जिसमें अनफॉर्चुनेटली रियासत पाकिस्तान पहले ही कमज़ोर तरीन फरीक है। पाक चाइना सीपेक मुआहदे पर काम शुरू हुआ। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने चाइना का दौरा किया और बरमला इस मुआहदे की मुखालिफत की। ईरान, अफगानिस्तान और भारत के ताउन से मुतबादिल रूट चाबहार पर काम तेज़ी से शुरू हो गया। नरेंद्र मोदी और अशरफ गनी के माबैन इंफ्रास्ट्रक्चर, आर्मी ट्रेनिंग और डिफेंस हथियारों के मुआहदे तय पाए और मेक इन इंडिया पर काम एग्रेसिवली शुरू होता साइमल्टेनियसली दिखाई दिया। मशरक़ वस्ता से नेपाल और श्रीलंका से मुत्तहिदा अरब अमारात तक मोदी ने सफारतकारी के झंडे गाड़े और ब्रिक्स यानी कि 5 ममालिक जिसमें ब्राज़ील, चीन, रूस, इंडिया, साउथ अफ्रीका पर मुश्तमिल इक़्तिसादी तंजीम कामयाब सफारतकारी का एक और अहम पहलू है। और अगर ये खदशा भी अपने तय दुरुस्त है तो हमारे लिए एटलीस्ट फॉर्मूला यहाँ भी अंदरूनी इस्तेहकाम ही होना चाहिए। लेकिन एक थर्ड ओपिनियन भी है। कुछ दिल जलों की एक राय ये भी है कि जिस वज़ीर आज़म ने इस मुल्क को कुछ भी दिया है उसे एहतसाब और कौमी सलामती के नाम पर कभी लटका दिया गया और कभी मुहिबुल वतनी के झमीलों में उलझा दिया गया, सिक्योरिटी रिस्क करार दे दिया गया। सो अब की बार भी मुल्क को सीपेक देने वाले वज़ीर आज़म को नेशनल सिक्योरिटी के भंवर में इतना उलझा दिया गया है कि हुकूमत वक्त का बेशतर वक्त कौमी सलामती को ब्रीच करने वाली एक खबर की वजाहत तैयार करने के इजलासों की तलबी में गुजर जाता है। गुज़िश्ता हफ्ते जब LOC पर भारतीय फायरिंग में 8 पाकिस्तानी शहीद हुए तब भी अहम इजलास का एजेंडा खबर की तफ्तीशी कमेटी से मुतल्लिक था और आज भी वफाक के लिए अहम तरीन मुद्दा इमरान खान के जमा कराए गए शवाहिद हैं। LOC पर बिला इश्तियाल फायरिंग, भारत की अनअनाउंस्ड जंग ये क्यों अख्तियार कर गई है, ये सिचुएशन क्यों आ गई है, दीज आर स्टिल क्वेश्चंस व्हिच सीम अनरिजॉल्व्ड अनफॉर्चुनेटली। और अगर भारत बलोचिस्तान में बदअमनी का अहम फरीक है तो बलोचिस्तान हाई कोर्ट को बुखला हमले के सबूत और शवाहिद ढूंढने में इतनी दुश्वारी क्यों पेश आ रही है। वज़ीर आज़म का एहतसाब सियासी इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर है तो फिर वफाक के कड़वा घूंट पी क्यों नहीं लेती, और अगर नहीं भी पी सकती तो इस मुल्क को एक मुस्तकिल वज़ीर ख़ारजा ही क्यों नहीं दे देती। एक छोटा सा वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। सो अभी मुख्तसर सी जो हमने ब्रेक ली, तारुफ कराने से पहले मेहमानों को आपको बताती चलूँ कि मैं अभी अपने मोबाइल पे देख रही थी एज ऑफ टेक्नोलॉजी 7 हमारे फ़ौजी जो शहीद हुए हैं उनकी ब्रीफ बायोज़ आ रही थी। फॉर इंस्टेंस एक हवलदार इब्रार अवान है मुजफ्फराबाद के, एक छोटी सी नन्ही बच्ची का बाप जिसको अब यतीम छोड़ गया है। फिर आपके लांस नायक मोहम्मद शौकत हैं, 4 बच्चों का बाप हवेली कहूता के अंदर 4 बच्चों को यतीम छोड़ गया, बीवी को बेवा छोड़ गया। ये कितने घराने हमारे इस तरह के हैं। ये एंड इट्स शॉकिंग टू मी बिकॉज ये वो लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी में भी बदकिस्मती से इनविजिबल रहे और अपनी मौत में भी इनको हम शहीद कह के वी मूव ऑन, अपने ज़मीर को सुकून पहुँचाने के लिए, अपने आप को इत्मीनान पहुँचाने के लिए वी मूव ऑन। लास्ट वीक भी लाइन ऑफ कंट्रोल पे पाकिस्तानी शहीद हो गए। अगेन कैबिनेट मीटिंग का सबसे बड़ा एजेंडा क्या था मैंने अभी आपको बताया इंट्रोडक्शन के अंदर भी। अभी भी क्या हो रहा है, वी टॉकिंग अबाउट सुप्रीम कोर्ट, व्हाट्स गोना हैपन नेक्स्ट, पॉलिसी कहाँ है। अगर मोदी सरकार दहशतगर्द सरकार है, टेररिस्ट है, तो वाई आर वी नॉट स्टैंडिंग अप एंड क्लेमिंग इट टू बी दैट। इन फैक्ट फॉरेन ऑफिस का किरदार क्या है, वेयर इज़ द फॉरेन मिनिस्टर। इन चीज़ों पे आज बात करेंगे और बैरूनी और अंदरूनी जो चैलेंजेस हैं, हाउ आर दे इंटरलिंक्ड एग्जैक्टली, बिकॉज दे आर इंटरलिंक्ड। हमारे साथ आज मौजूद हैं हमारे जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब, रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के और चेयरमैन हैं कायमा कमेटी बराए दिफाई पैदावार के। हमारे साथ दे रहे हैं तहरीक इंसाफ के मेंबर कौमी असम्बली शहरयार
अफरीदी साहब, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा साहब दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, लाहौर से हमारे साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। खुर्शीद महमूद कसूरी साहब साबिक़ वज़ीर ख़ारजा रह चुके हैं, किसी तारीफ़ के मोहताज नहीं, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं आगाज़ करूँगी कसूरी साहब आपसे। मुझे बताइएगा कि ये मैंने तो 2 के नाम ले लिए, मगर 7 ऐसे और घराने हैं जिनके चिराग आज गुल हो चुके हैं, जो अब बच्चे जो यतीम बड़े होंगे। एंड अगेन इतनी ज़्यादा एक लंबी फहरिस्त है कि आई गेस वी गेट इम्यून टू इट। बट मुझे बताइए ये 7 फ़ौजी शोहदा जो हैं, पड़ोसी मुल्क किस स्ट्रैटेजी पे चल रहा है? ये इन 7 शहादतों को हम किस स्ट्रैटेजी की नज़र करें समझने के लिए, इफ़ यू हैव टू? देखिए, बात यूं है कि इसके कई मुहर्रिकात हैं, इंटरनल एक्सटर्नल बहुत से हैं। इसमें एक तो जहां तक भारत की अंदरूनी सियासत है वो भी है, पाकिस्तान के आज के ताल्लुकात की हैं। जस्ट टू लिस्ट देम वन बाय वन, जो पाकिस्तान के ये जो आजकल अंदरूनी सियासी मामलात हैं, चाहे वो पैनामा लीक से हों, चाहे डॉन की लीक से हों, चाहे ये जो आर्मी चीफ की रिटायरमेंट से वाबस्ता हो, ये तमाम चीजें हैं। जहां तक हिंदुस्तान का ताल्लुक है, वहां पंजाब और यूपी में इलेक्शंस हो रहे हैं, और हिंदुस्तान जो कश्मीर में मामलात हैं, जो इंडिजिनस स्ट्रगल क्या बल्कि एक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है, जिसमें इतने लोग शहीद हो चुके हैं, कई बच्चे आंखें उनकी ज़ाया हो गई हैं और 1000 से ज़्यादा उसमें ज़ख्मी हो गए हैं। इन तमाम की तरफ से तवज्जो हटाना चाहता है इंटरनेशनल कम्युनिटी की। ये तो है वो तमाम, मैं इसमें टाइम बचाने की खातिर इसकी डिटेल्स में नहीं जा रहा। तो ये तमाम के तमाम हैं, और मैं ये समझता हूँ इसकी जो टाइमिंग है उसका खास तौर पर रिलेशनशिप है एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान में भी इनसिक्योरिटी और अमेरिका में भी इनसिक्योरिटी। अमेरिका में ट्रांसफर ऑफ पावर हो रहा है और एक किस्म का खला है, और वो ये समझते हैं कि इंटरनेशनल कम्युनिटी जो रिएक्ट अगर करती भी है 2 न्यूक्लियर पावर्स के दरमियान, अगर एस्केलेशन की तरफ मामला जा रहे हों, तो वो शायद आजकल जो है उस पर तवज्जो कम दी जाएगी बिकॉज ऑफ द इलेक्शन रिजल्ट्स इन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एंड द ट्रांसफर ऑफ पावर। जहां तक अंदरूनी भारत के ताल्लुकात हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पंजाब और जो यूपी के इलेक्शंस हैं उसमें लग ही रहा था कि ये पिटेंगे, और सारी ऑपोजिशन इकट्ठी हो रही थी, तो ऑल ऑफ अ सडन इन्होंने ये नया शोशा छोड़ा डिमोनेटाइजेशन का, जो कि इनके गले पड़ गया है, और उसमें सारी ऑपोजिशन इकट्ठी हो गई है। कह तो रहे थे कि मैं अरबपतियों को पकड़ूंगा, और मारे गए गरीब लोग और मिडिल क्लास के लोग हिंदुस्तान में। अब इन्होंने तवज्जो वहां से भी हटाने की कोशिश की है, यहाँ से भी हटाने की कोशिश की है, और एक नारा भी लगाया अपने इलेक्शंस में कि जोर नहीं है एज कम्पेयर टू कांग्रेस। इवन दो आयरॉनिकली बीजेपी का तो एक ट्रैक रिकॉर्ड रहा है हमारे साथ डायलॉग का, एंड यू मूविंग थिंग्स फॉरवर्ड। बट मुझे एक बात समझा दीजिएगा कसूरी साहब, आपने कहा कि टाइमिंग बड़ी इंपॉर्टेंट है। इन अ नटशेल मुझे समझाइए कि अचीव क्या कर रहा है भारत, बिकॉज आई मीन दे डू अंडरस्टैंड कि ये पड़ोसी भी न्यूक्लियर आर्म्ड है। भारत तो ये कोशिश कर रहा है, एक तो वो साबित ये करना चाह रहा है पाकिस्तान, क्योंकि ये उनका ये ख्याल है कि पाकिस्तान जब से न्यूक्लियर पावर बना है तो बहुत सी बकौल भारत के ऐसी काम करता है जिसमें वो समझता है कि इंडिया रिएक्ट नहीं करेगा। और वो 2008 का बॉम्बे का बताते हैं कि मनमोहन सिंह ने रिएक्ट नहीं किया क्योंकि पाकिस्तान न्यूक्लियर पावर हो गया है, ये बकौल भारत के, तो इसलिए वो इसका फायदा उठाता है और वो अल्फाज और भी गलत इस्तेमाल करते हैं। तो स्टे विद मी कसूरी साहब, बिकॉज फॉरेन ऑफिस का भी रोल क्या होना है, वजीर खारजा है नहीं है, डज इट मैटर, वी विल गेट टू दैट इन अ सेकंड। मगर मैं हुकूमत से जानना चाह रही हूँ, कयूम साहब मुझे ये बताइएगा, ये 7 फौजी जवान किस स्ट्रैटेजी की नज़र हो गए, और हम इसको किस तरह रैशनलाइज कर रहे हैं मुल्क के अंदर। आई वुड लाइक टू अंडरस्टैंड कि हुकूमत की क्या थिंकिंग है, व्हाई इज दिस हैपनिंग? जी देखिए, मैर दी पॉइंट इज़ कि आपकी जो अफवाज डिप्लॉयड हैं अलॉन्ग द लाइन ऑफ कंट्रोल, और आपको ये पता है कि वहाँ इस तरह की वायलेशंस इंडिया की तरफ से होती रहती हैं और उसका जवाब भी दिया जाता है। तो फ़ौजी सिपाही तो आप बड़ी अच्छी बात है जो आप हाईलाइट कर रही हैं, ये तो जवान अपनी ज़िंदगियों को कौम की बका के लिए वो अपने खून का नजराना पेश करते हैं। ये तो 6-7 की बात है, हज़ार आपके ये वॉर ऑन टेरर के अंदर भी आपके वेस्टर्न बॉर्डर पे, आपके ईस्टर्न बॉर्डर के ऊपर ये हो क्यों रहा है? देखिए हो क्यों रहा है, कसूरी साहब ने बड़ा अच्छा इसका अहाता किया है।
میں یہ کہتا ہوں کہ فنڈامنٹلی تو کشمیر کے اندر جو انڈیجنس موومنٹ ہے اس نے انڈیا کو سرپرائز کیا ہے، اور پھر اس کے بعد ان کی جو فالیز تھی کہ یہ کہ اڑی کا ہو گیا، پھر کہا کہ ہم نے سرجیکل سٹرائک کی، اور ساتھ یہ جو پنجاب اور یو پی کا الیکشن ہے ان کی تعداد پاکستان سے زیادہ وہ وہاں لوگ ہیں، اور انفارچونیٹلی دیکھیں نا مجھے یہ اس لیے میں کہہ رہی ہوں کیوں رہا ہے، ایک تو بھاری اسلحہ استعمال ہو رہا ہے بھارت کی جانب سے، سو اٹس ناٹ بلا اشتعال فائرنگ اونلی، بھاری اسلحہ استعمال ہو رہا ہے۔ مجھے یہ بتائیے گا سر، قصوری صاحب نے یہ بھی کہا کہ اندرونی ہماری کیفیت جو ہے نا انسٹیبلٹی کی انفارچونیٹلی، جہاں ایک وزیر اعظم جو ہے وہ لیگ در لیگ یا کہہ لیجیے ایک حکومت جو ہے اس کو احتساب در احتساب کا سامنا ہے، دو ایشوز کا، ایک سپریم کورٹ میں ہے، ایک آپ کا لیگز کا ایشو ہے، دوسرا ایک چیف عوامی اسٹاف تبدیل ہونے جا رہا ہے۔ ڈو یو لنک اٹ ود دیٹ سر؟ نہیں، آئی تھنک دیکھیں یہ چیزیں اپنی جگہ ضرور ہیں جن کا تعلق ہماری انٹرنل سچویشن کے ساتھ ہے، اور ہمیں اگر ہمیں اگر بیرونی خطرات کا مقابلہ کرنا ہے تو ہمیں ایک ملک کے اندر ایک سٹیبلٹی کی ضرورت ہے، یہ ضروری ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیں کہ انڈیا کے اندر انفارچونیٹلی ان کی ساری پالیٹکس جو ہے وہ ریوالو اراؤنڈ کرتی ہے اینٹی پاکستان فیلنگ پہ، جنرل الیکشن ہو، ان کے بائی الیکشنز ہوں، یو پی اور پنجاب کا الیکشن سمجھ رہے ہیں کہ ادھر تو میں ایک تو وہ سمجھ رہا ہوں، اور دوسرا یہ ہے کہ یہ بھی بات ٹھیک ہے کہ ایکسٹرنل پریشر ان کے اوپر امریکہ کا یا ویسٹ کا بھی آتا ہے کئی دفعہ ان کو روکنے کے لیے، لیکن ابھی چونکہ وہاں سچویشن ایسی ہے تو اس کا بھی وہ فائدہ ضرور اٹھا رہے ہوں گے۔ لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ انڈیا wants to escalate it to an all out war، لیکن ایٹ دی سیم ٹائم اور سر مجھے لگتا ہے ایک سیکنڈ سر بیکاز اگر آپ اجازت دیں میں جنرل مصطفیٰ کی صاحب کی طرف آؤں گی۔ جنرل صاحب مجھے بتائیے گا، دیکھیں حکومت کا یہ ماننا اور ایک قسم کا ایک کمفرٹ زون میں کہ بھئی یہ نہیں ایک بیونڈ سرٹن میں پنگا نہیں لیں گے، سو وہ پنگا لے رہے ہیں سر، یہ غیر اعلانیہ جنگ ہو رہی ہے بہت سے لوگوں کے قریب۔ مجھے بتائیے کہ یہ کمفرٹ زون کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ لیک آف پالیسی، لیک آف انٹرسٹ، لیک آف پرائرٹی، ہاؤ ڈو یو سی اٹ؟ دیکھیے آپ نے پہلے یہ سوال پوچھا تھا کہ جو شہادتیں ہوئی ہیں یہ کس اسٹریٹجی کے تحت ہم اس کو کور کر سکیں گے، کس کی نظر ہوگی نا، میں تو یہ سمجھنا چاہ رہی ہوں۔ دیر از نو اسٹریٹجی۔ نمبر 2، میں ابھی ہماری طرف سے ان کی طرف سے، ہماری طرف سے میں سمجھتا ہوں، میں قصوری صاحب کی بات بھی سنی، جلیل قیوم کی بات بھی سنی، ہم بھارت کی طرف سے ایکسکیوز کیوں پیش کر رہے ہیں؟ کیا پاکستان اگر مضبوط ہوتا، اسٹرانگ ہوتا، اور بھارت کو یہ پتہ ہوتا کہ اس قسم کی کوئی حرکت ہوگی تو پاکستان اس کا منہ توڑ جواب دے گا اور دینے کی اس میں صلاحیت بھی ہے، تو کیا وہ اس قسم کی حرکت کرتا؟ دیکھیے ہم ہر جگہ ہر دفعہ بھارت کے لیے ایکسکیوزز ہم گھر لیتے ہیں، اور اپنے لیے ہم یہ کمفرٹ اختیار کر لیتے ہیں کہ ہمارے دوستوں نے شہیدوں کا رتبہ حاصل کیا، وہ واقعی وہ شہید ہیں، لیکن وہ شہید اس لیے ہوئے ہیں کہ ہمارے ہاں ایک لیڈرشپ کا جو کرائسس ہے، جو کریڈیبلٹی آف لیڈرشپ اس وقت ہے۔ آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ پاناما لیکس کا مسئلہ ہماری حکومت کو آہستہ آہستہ اس کی کریڈیبلٹی کو ڈاؤن کر گیا ہے، چاہے وہ ڈاؤن لیکس کا مسئلہ ہے، اس نے بھی کریڈیبلٹی کو آہستہ آہستہ ڈاؤن کر دیا ہے۔ جی افریدی صاحب، لیک آف کریڈیبلٹی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میرا سوال آپ سمجھ گئے ہوں گے، I don't need to ask you again۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے آپ کا شکریہ مہر، مذمتیں بھی ہو رہی ہیں اور 7 شہیدوں کے لواحقین کو اللہ صبر جمیل دے، لیکن یہ نان پروفیشنل اپروچ کب تک؟ یہ ہم نے بطور پاکستانی سوچنا ہے۔ آج کل نیریٹیوز کی جنگ ہے، ہندوستان کراس بارڈر ٹیررزم کا نیریٹو لگا کے یو این میں کشمیر ریزولوشنز کو بائی پاس کر کے فینسنگ کر لیتا ہے، اور دنیا میں اس کا امپیکٹ اور اس کا انکریڈیبل انڈیا کا وہ سلوگن لوگ بائی کرتے ہیں، کیونکہ اقتصادیت کی جنگ ہے۔ ایبسلیوٹلی۔ دوسری طرف آن لینڈ وار آن ٹیرر سے لے کر اب تک سب سے بڑی جنگ پاکستان لڑ رہا ہے، لازوال قربانیاں دی، آپ کے نیریٹو کو کوئی لینا ہی نہیں چاہ رہا، آپ نے خود کا فارن منسٹر نہیں ہے۔ پھر حیرانگی اور پریشانی والا عالم مہر یہ ہے، کیا یہ سیرل لیکس یا یہ جو پاناما لیکس ہیں، کیا یہ اپوزیشن کی ایجاد کرتے ہیں؟ اور پھر ایک اور کوشچن کہ مودی جب یہ کہتا ہے اور اجیت ڈوول جب کنفیشن کرتے ہیں اور پرائم منسٹر اور ان کی ٹیم خاموش رہتی ہے، پھر مودی جب یہ کہتا ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے یو این کے جنرل اسمبلی کے فلور پہ جب بولتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ راحیل شریف کی زبان ہے، اور پھر ان تمام چیزوں میں 80 دن بعد کشمیر میں برہان وانی کی قربانی اور وہ جو تمام ایکسٹریم لیول پہ پہنچنا، قتل و غارت اور جس ظلم اور بربریت کا آپ نے 80 دن بعد جوائنٹ سیشن کا احساس ہوا،
نان پروفیشنلزم کی انتہا ایٹ آر. اچھا افریدی صاحب، ایسی غیر یقینی صورتحال کے اندر آپ فائدہ اٹھا کے اس لیک آف کریڈیبلٹی کا یا ایشو کا آپ کس کو فائدہ پہنچا رہے ہیں؟ اٹس اے ویری گڈ کوشچن. اگر یہ 4 سوال کہ سورس آف منی کہاں سے آیا وہ فلیٹ تمام منی ٹریل دکھا دے، اس کے علاوہ ٹیکس اور یہ پیسہ کیسے گیا، اس میں اگر ٹی او آرز میں 7 مہینے لگتے ہیں، آج تک سپریم کورٹ میں آج تک یہ جوابات نہیں جمع ہوئے، تو یہ ڈیلینگ ٹیکٹکس اور یہ مینٹینیٹیبلٹی کی بات اور تمام لیفٹ رائٹ سینٹر. ایک منٹ، یہ کون کر رہی ہے؟ یہ کیا تحریک انصاف کروا رہی ہے ان کو؟ تحریک انصاف تو ان سے کہہ رہی ہے اور اپوزیشن کی ٹی او آرز بنائے. اب میرا ایک کوشچن ہے ماہر، کیا یہ بھی تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ اب فورن منسٹر نہ سارک کی کانفرنس پاکستان میں ہونی تھی، کیوں کینسل ہوئی؟ آپ کی فورن ڈپلومیٹک انیشیٹیوز کیوں نظر نہیں آ رہے؟ عالمی سطح پر انڈیا کو اپنے ایکسپوز کیوں نہیں کیا؟ حکومت کو بھی اپنے ساتھ کھڑا ہونا ہوگا جو نہیں کھڑی ہوتی دکھائی دے رہی. دیکھیں اپوزیشن کا کام ہے پن پوائنٹ کرنا، آئیڈینٹیفائی کرنا اور ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا. ایک وقفہ لے لوں کیونکہ میں نے ابتدائی میں کہا دل جلے ایسے بھی ہیں کہ جو یہ بھی سمجھ رہے ہیں قصوری صاحب کے، ایک وقفہ لے لوں اس کے بعد جواب دیجیے گا کہ اس ملک میں جس وزیر اعظم نے جو کچھ ڈیلیور کیا ہے یا کچھ بڑا کیا ہے، اس کو ہمیشہ یا پھائی لگا دیا گیا یا اس کو سیکیورٹی رسک قرار دے دیا گیا. اینڈ دیٹس ہسٹری ریپیٹنگ اٹسیلف ناؤ، کیپنگ سی پیک ان مائنڈ. بلوچستان از ویل. ایک وقفے کے بعد اس کا جواب دیتے ہیں. اسٹے ود اس آن نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. سو قصوری صاحب، میں وقفے سے پہلے سوال چھوڑ کے گئی تھی کہ کچھ لوگوں کا تاثر یہ بھی ہے، بہت سے ویو پوائنٹس ہیں، لوگوں کا ماننا ہے وہ وزراء اعظم جو اس ملک کے لیے کچھ کر کے گئے، کچھ بڑا دے کر گئے، ان کو ہمیشہ یا تو پھائی لگا دیا گیا، ملک بدر کر دیا گیا، سیکیورٹی رسک قرار دے دیا گیا، اور اب سی پیک کی نظر میں اس وزیر اعظم کو بھی گھیرا جا رہا ہے. تو ڈو یو بائی دیٹ تھیوری، یا ڈو یو بلیو جس طرح جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو بھی اپنے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا، یہ بھی شاید اب سب سے بڑے اپنے دشمن خود ہیں؟ دیکھیے بات یہ ہے، اگر آپ نے اتنی لمبی تاریخ میں جانا ہے کہ جناب ایوب خان نے کیا کیا اور اس کے بعد اسکندر مرزا کیا ہوا اور بھٹو صاحب کا کیا ہوا، تو یہ بالکل صحیح لا حاصل ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بہترین بات یہ ہے کہ آج کے حالات پر مرکوز کریں. میاں نواز شریف صاحب کی ایک تاریخ ہے، ان کی کسی ملٹری چیف سے نہیں بنی، وہ اب آج کی بات نہیں ہے. آپ اتنی لمبی بات نہ پھیلائیں، اس کو مرکوز کریں آج کے حالات پہ. یہ جتنے بھی 4-5 سے تو ان کا جھگڑا ہو چکا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ان کو عادت نہیں ہے انسٹیٹیوشنلائزڈ ڈیسیشن میکنگ یا ڈسکشن کی. جو آج بھی ان کے پرابلمز ہیں سول ملٹری، وہ کیوں ہیں؟ آفٹر آل میں 5 سال فورن منسٹر رہا ہوں. کشمیر کا اور مسئلہ جب تھا تو آئی ایس آئی اور ملٹری دونوں بیٹھی ہوتی تھی فورن آفس کے ساتھ ٹیبل کے اوپر. میرے ساتھ جنرل کیانی ہوتے تھے جو اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی تھے، اور جنرل احسن سلیم حیات جو اس وقت کے وائس چیف عوامی اسٹاف تھے، کیونکہ جنرل مشرف نے کہا وہ فوج کی نمائندگی نہیں کریں گے کیونکہ وہ ہیڈ آف اسٹیٹ تھے. تو اس میں بڑی سمپل سی بات ہے، 3 سال لگے، بڑی بحث ہوئی. نئی آرمی اور آئی ایس آئی ہر چیز تو نہیں مانتی تھی جو ہمارے وہاں سے سجیشنز آتے تھے. سر یہ لوگ کیا کریں؟ آپ دیکھ رہے ہیں، آپ کی بات تو درست ہے، مگر یہ حکومت کیا کرے؟ ایک طرف سیرل لیکس کی تفتیش کے اندر گھری ہوئی ہے، دوسری طرف اپنے پناما لیکس کی تفتیش کے اوپر گھری ہوئی ہے. تو نہ گھرے نا، جلدی کریں، کیوں ڈیلے کر رہے ہیں معاملات؟ ان کو کسی نے نہیں کہا 7 مہینے ہو گئے ہیں. میں یہ انڈرسٹینڈ کرتی ہوں کہ اگر وفاق نہیں کڑوا گھونٹ پی کے وزیر اعظم کو رخصت کرنا چاہتا، مگر قیوم صاحب ایک مستقل وزیر خارجہ تو لگا سکتے ہیں نا آپ، یا وہ بھی ایک ایشو ہے؟ جی دیکھیں، میں کائنڈلی مجھے ابھی 1-2 منٹ دے دیں. میں پہلی بات تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے شروع انڈیا پاکستان کے ریلیشن سے کیا ہے، اور اس پہ میں یہ، اور پھر میں آؤں گا یہ ڈومیسٹک سائڈ کے اوپر. اس پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان دی لاسٹ 70 ایئرز ہر حکومت نے، فوجی ہو یا سویلین ہو، انہوں نے اپنی بساط کے مطابق اپنا ایک نیریٹو بھی کشمیر پہ تیار کیا، اور انڈیا کے ساتھ وہ اپنے طور کے اوپر ڈیل بھی کرتے رہے. لیکن اگر ہماری بات آج انڈیا کے ساتھ نہیں چل سک رہی یا انڈیا وائلیشن کر رہا ہے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کا قصوروار ساری یہ موجودہ حکومت ہے.
آپ یہ دیکھیں کہ پرویز مشرف صاحب کے ٹائم میں بھی وہ معذرت سر، اگر دیکھیں نا موجودہ حکومت کا مبہم رویہ ہے سر، آپ نے بھی کوشش کی کہ اچھی طرح سٹارٹ آف ہوں ریلیشنز، آپ ادھر گئے، ساڑی ڈپلومیسی دیکھی، برتھ ڈے ڈپلومیسی دیکھی، آج جب آپ کے فوجی اور عام شہری ہلاک ہو رہے ہیں سر اور شہید ہو رہے ہیں تو آپ مجھے بتائیے، just I want to understand as a student, do you think کہ is it very hard یا do you think ہماری انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ ہم آؤٹ رائٹ یہ سٹانس لیں کہ مودی سرکار ایک دہشت گرد سرکار ہے اور اس کے اوپر ڈٹ جائیں؟ دیکھیں آپ ڈٹ جانے کی بات نہیں ہے، آپ مجھ سے زیادہ انٹرنیشنل افیئرز کو سمجھتی ہیں. ایک اتنے بڑے ملک کے اوپر ہم اپنے طور کے اوپر تو ابھی ہم ایز انوائز بھی گئے ہیں، تو برٹن میں ہر جگہ پہ ہم نے کہا ہے کہ RSS کا یہ آگے ٹاؤٹ ہے اور اس سے بڑا دہشت گرد کوئی نہیں ہے، اس نے گجرات کے اندر ہمارے میں نے فورن منسٹر کے منہ سے یہ نہیں سنا، فورن منسٹر کے منہ سے میں نے کبھی نہیں یہ سنا. دیکھیں نا، آپ مجھے بات کرنے نہیں دے رہی تو میں پھر کچھ کہہ نہیں سکتا. میری ایک بات سے آپ آگے آپ کو ٹائم ملے گا، آپ مجھے ضرور کریں. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی ساری گنیں صرف اپنی گورنمنٹ کی طرف کر لینے سے مسئلہ یہ حل نہیں ہوگا. آج جو ہماری پوزیشن ہے وہ اس لیے نہیں ہے کہ پاکستان کی حکومت ویک ہے، اس لیے ہے کہ دنیا کے معیار دورے ہیں اور انڈیا ایک بڑا ملک ہے اور اس کی پذیرائی ہے ویسٹ کے اندر. وہ کہتے ہیں ہمارا ٹریڈ پارٹنر ہے. معذرت کے ساتھ، معذرت سر، میں نے پہلے بھی کہا یہ اقتصادیت کی جنگ ہے. This is all about economy sir. دیکھیں اکانومی تو ایک بات ہے نا، وہ بھی ہے، اکانومی کی ہے، انٹرسٹ کی بات ہے. تو اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم فوری طور پہ انڈیا پاکستان کے وہ ریلیشن شپ جو 70 سال سے بالکل کمپاؤنڈڈ ہے، اور یہ وہ انڈیا ہے جس نے مشرقی پاکستان میں جا کے اس کو الگ کیا، یہ وہ انڈیا ہے جو بلوچستان کی بات کر رہا ہے اور اس کے ساتھ ہم ٹیکل کر رہے ہیں. پتہ ہے کہ پرسوں میرے شو کے اوپر میں آگے بڑھتی ہوں، چلیں پرسوں میرے شو کے اوپر خواجہ آصف تھے، وزیر دفاع نے میرے ادھر ہی بیٹھ کے جدھر ابھی افریدی صاحب بیٹھے ہیں کہا کہ یہ 8 سال جو جمہوریت چلی ہے اس کا بہت بڑا جو ایک کریڈٹ ہے وہ فوج ہے، فوج کو دیتے ہیں. سو وہ انہوں نے اپنے وزیر اعظم کو نہیں دیا، اپنی یعنی کہ ان کو آپ نے ڈیفنس منسٹر نے بات کی ہے ہماری جو تاریخ ہے اس کو سامنے رکھ کے کہ یہاں پیریاڈیکلی انٹرونشنز ہوتی رہی ہیں. رحیل شریف صاحب نے فوج کو بہترین فائٹنگ مشین بنایا اور اس کی وجہ سے پاکستان بائی دی گریس آف اللہ آگے چل رہا ہے. اگلا چیف بھی یہی کرے. مگر دیکھیں نا مسئلہ ابھی بھی ہے. جنرل صاحب میں آپ کے پاس آتی ہوں. دیکھیں قیوم صاحب کہہ رہے ہیں کچھ لنکڈ انٹرلنکڈ نہیں ہے. وی آر ڈوئنگ the best we can. دیکھیے یہیں پہ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ڈفرینس آف اوپینین ہمارا ہوگا، اس لیے کہ یو آر اونلی ایز اسٹرانگ جتنا آپ انٹرنلی اسٹرانگ ہے. آپ کی فارن پالیسی ہے اس بیسڈ آن کہ آپ کی انٹرنل کوہیژن کتنی زیادہ ہے، ایز اے نیشن آپ کتنے اسٹرانگ ہیں ود ان. آپ شاید اتنی بڑی فوج نہ بھی رکھتے ہوں، لیکن اگر آپ ایز بحیثیت قوم متحد ہیں اور آپ کی لیڈرشپ کی کریڈیبلٹی اسٹیبلشڈ ہے ملک کے اندر اور ملک سے باہر، تو دنیا آپ کی بات سنتی بھی ہے اور دنیا کی بات مانتی بھی ہے. اب ایشو یہ ہے کہ میں یہ نہیں جانتا کہ کون کس حد تک مجرم ہے یا نہیں ہے، لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ پروگریسولی 7-8 مہینے سے گزشتہ حکومت کے لیت و لال نے پاناما لیکس کی وجہ سے پرائم منسٹر کی اور ان کی فیملی کی کریڈیبلٹی کو بہت نیچے کر دیا ہے. اب جب یہ سری لیک کا مسئلہ آیا تو اس کو ہم نے 1 مہینہ لٹکائے رکھا اور اس کے بعد ہم نے ایک کمیٹی بنا دی جس کو کسی نے اس ملک میں ایکسیپٹ نہیں کیا. تو کریڈیبلٹی حکومت اپنی خود خراب کر رہی ہے، جس کی وجہ سے حکومت کی ساکھ اگر کمزور ملک کے اندر ہوگی. سر ابھی انڈیا پہ پالیسی کیا ہے ہماری؟ ابھی مجھے کوئی بتا سکے گا اس پینل میں سے؟ آپ بتا سکیں گے؟ یو آر ممبر آف دا نیشنل اسمبلی. حیرانگی والی بات مہر یہ ہے نہیں انڈیا پہ پالیسی کیا ہے؟ جب آپ کے 2 فاطمی صاحب اور سرتاج عزیز صاحب کے بیچ میں ٹگ آف وار ہو، پرائم منسٹر صاحب کے لیے ٹائم نہ ہو اور فورن آفس کنفیوزڈ ہو، تو کیا پالیسی ہو؟ آپ نے ایک ڈوزیئر تو پکڑا دیا تھا، لیکن آپ نے پوری دنیا میں پرو ایکٹیو ڈپلومیٹک انیشیٹو سے انڈیا کو ایکسپوز کرنا تھا، وہ آپ نہیں کر سکے. آخری اور موسٹ امپورٹنٹ چیز، آپ ان کو اپنے ملک میں بلا دیتے ہیں بغیر ویزوں کے، آپ ان کے ساتھ تعلقات. ابھی آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں؟ ابھی مجھے پالیسی کیا ہے آپ کو پتا ہے؟ ایز اے ممبر آف نیشنل اسمبلی پالیسی کیا ہے؟ کوئی پالیسی ہمیں دکھتی نظر نہیں آ رہی. شروع میں تو مجھے پتا تھا کہ وی وانٹڈ ٹو ٹیک تھنگز فارورڈ. شروع میں پالیسی یہ تھی، اب ٹریک 2 بھی رک گیا ہے. اپیزمنٹ پالیسی تھی شروع میں ان کا مین آبجیکٹیو یہ تھا کہ ہم نے اس ریجن کو پیسفل بنانا ہے. لیکن جب کنفیشنز آئے اور آپ کے بارڈرز کو جس طرح اور آپ کے لوگوں کو، بے گناہ لوگوں کو مارا گیا، اور تمام کنفیشنز کے بعد آپ نے جس نان پروفیشنل ایٹیٹیوڈ کا مظاہرہ کیا ہے پاکستان کے معصوم لوگوں کو
जिस तरह आपने, मैं ये कहता हूँ मुझे अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन एक तरफ यारी दोस्ती और जंदाल और कारोबार, क्या पाकिस्तान किसी प्रायोरिटी में फॉल करता है? सर ये रेटरिक है। नहीं गए थे, क्या वो रायविंड आए थे या नहीं जाती उम्र पे? मैं तो उधर नहीं थी, सो आई डोंट नो। He was very much here, but मैं एक चीज, इन तमाम चीजों को अगर हम निकाल दें, कहते हैं मोदी को मिलने इमरान खान भी गए थे। मुझे एक बात बताएं सर, एक सेकंड। मैं जी, नेशनल एक्शन प्लान 20 पॉइंट्स में आपने अभी तक मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया। मैंने आपको बता, कोई पॉलिसी ही नहीं है। कसूरी साहब, इंडिया पे अभी पॉलिसी क्या है इन अ नटशेल बिफोर द ब्रेक? जी मैं एक मिनट मुझे मौका दें। जी जी जी। जनरल कयूम साहब ने एक अहम बात की थी। जनरल साहब ये फरमा रहे थे कि कसूरी साहब उस दौर में वजीर खारजा थे जब जनरल परवेज मुशर्रफ, मैं इंस्टीट्यूशनलाइज्ड डिसीजन मेकिंग पे आ रहा हूँ कि जब जनरल परवेज मुशर्रफ मुल्क के सदर थे, ऑल इन ऑल थे, विद ग्रेट रिस्पेक्ट टू जनरल कयूम, ऐसी बात नहीं थी। वहाँ फौज कोई उनके हुक्म नहीं बजा लाती थी, ना कोर कमांडर उनके कहने पे सलूट मारते थे। मैंने फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग्स अटेंड की हैं, कई घंटे मैं बैठा हूँ, वहाँ बहस होती थी। और नंबर 2, हिंदुस्तान में तो मिलिट्री की कोई हुकूमत नहीं। अभी जो संजय बासु की किताब आई है उसमें क्लियरली बताया गया है कि जब हमसे बात कर रहे थे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर मनमोहन सिंह, आपने शायद वो किताब देखी होगी, द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर, तो उसके अंदर उन्होंने लिखा है कि हर जो कश्मीर में कोर कमांडर रिटायर्ड हुआ है, एवरी सिंगल कोर कमांडर से प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया कंसल्ट कर रहे थे जब हमारी तरफ कंसल्टेशन हो रही थी कश्मीर और सियाचिन पे। इंस्टीट्यूशनल डिसीजन मेकिंग इज अ कंप्लीटली डिफरेंट थिंग। जब मैंने आपको बताया कि प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने कहा वो नई फौज का इंस्टीट्यूशनल पॉइंट ऑफ व्यू देंगे, वो जनरल एहसन सलीम हयात देंगे, और आईएसआई की नुमाइंदगी जनरल क्यानी कर रहे थे। तो ये नहीं है कि क्योंकि वो प्रेसिडेंट मुशर्रफ वर्दी वाले थे तो वो हुक्म देते थे, सारे कोर कमांडर खड़े हो जाते थे, ऐसी कतन बात नहीं थी। और वो इतराजात भी होते थे आईएसआई के भी और मिलिट्री के भी, और उसको हम वी हैड टू मीट दैट। एक तो ये बात है। नंबर 2, आपने क्या हमारी क्या पॉलिसी है सर? वक्फे के बाद बता दें, वक्फे के बाद बता दें। हमारी इस वक्त क्लैरिटी है ही नहीं, क्लैरिटी है ही नहीं। ओके, टोटल कंफ्यूजन है। अब मैं ज्यादा मुहतात अल्फाज में यही कह सकता हूँ, मुझे पॉलिसी नजर नहीं आ रही। शायद जल साहब मुझे समझा सके, मैं समझने के लिए तैयार हूँ। ओके, एक वक्त वक्फे के बाद कयूम साहब हमें समझाएंगे पॉलिसी है क्या एग्जैक्टली, आफ्टर वेरी शॉर्ट ब्रेक। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। सो 3 महीनों में 3 बड़े हमले बलूचिस्तान में, एंड तीनों दफ़ा ये बताया गया कि अफ़गानिस्तान से लिंक्ड अप जो है ये काम हो रहा था, और भारत अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करके इधर मुलव्विस है, रॉ मुलव्विस है। बट अनफॉर्चुनेटली अगेन पॉलिसी नहीं हम देख रहे, हम किसी को कोई हम देख नहीं रहे कि कोई ठोस इधर काम हो रहा हो, या रियासत जो है वो एटलीस्ट डोमेस्टिकली इतना अपने आप को मजबूत कर ले कि जब इस तरह के वाक़यात हों तो वो एकदम रेस्क्यू के कामों के ऊपर या एकदम जो है हरकत में आती दिखाई दे। ये अनफॉर्चुनेटली शाह नूरानी श्राइन के ऊपर भी जो धमाका हुआ है, बदकिस्मती से तीसरे अटैक के ऊपर इन 3 मंथ्स हमने इधर भी रियासत को मुतहरक होते नहीं देखा। मैं कयूम साहब आपके पास आऊँगी, आपके लिए कसूरी साहब ने जवाब भी छोड़ा, ज़रा समझाने की कोशिश की कि इंस्टीट्यूशनल इदारा जाती सोच और इदारा जाती डिसीजन मेकिंग किस बला का नाम है और ये किस तरह काम करता है जो हम आज होते नहीं देख रहे। सो अगर आप उस पर कमेंट करना चाहें जी कर लीजिए। देन आई लाइक टू मूव ऑन फॉर श्योर। वेरी ब्रीफली मैं ये कहूँगा, देखिए कसूरी साहब ये तो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि इंस्टीट्यूशनलाइज्ड होनी चाहिए हर चीज़, लेकिन जब वो परवेज़ मुशर्रफ साहब के दौरे हुकूमत का कहते हैं ना, तो वो वज़ीर ख़ारजा थे, हम उस सिस्टम की प्रोडक्ट हैं। जनरल मुस्तफ़ा है, मैं, और ये कहना कि वाइस चीफ जो था वो ये करता था, वो हमें पता है क्या होता है। पॉइंट ये है कि उस वक़्त का जो प्राइम मिनिस्टर रहता है, जब आपका सदर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी हो और वो कैंप ऑफिस से वो ऐसे मुल्क को चलाता है जैसे एक बटालियन कमांडर यूनिट को चलाता है। आपके ख्याल में जमाली साहब हों या शुजात साहब हों या शौकत अजीज़ साहब, उनकी हैसियत एक प्रिंसिपल सेक्रेटरी के अलावा जी जी अभी सर वो बेवर्दी इतने तगड़े हैं कि आपके काबू नहीं आए, तो बावर्दी तो आई अंडरस्टैंड। देखें दूसरी बात यह है कि अभी आर्मी और सिविल का रिलेशनशिप अप्स एंड डाउन्स रहते हैं। आई मीन बड़ी फाइन लाइन है। अब सर आप देख रहे हैं ना अफगानिस्तान से बन रही है ना भारत से बन रही है, और किस तरह बैलेंस करेंगे आने वाले दिनों में? जनरल साहब आपको लग रहा है ये सोचना पड़ेगा? देखिए ये अगर मुझसे क्वेश्चन कर रही हैं तो आप बिल्कुल जनरल क्यानी के दौर में भी हुआ है, उसके बाद जनरल राहील के दौर में भी रीथिंक इस पे हुआ है
کہ اگر خدا نخواستہ ہمارے دونوں بارڈر ایکٹیو ہوئے ہیں تو کیسے ہوگا. اور یہ آج کی بات نہیں ہے, 70s میں اور اس سے پہلے ادھر زیادہ منتقلی پہلے ہم یہ چیز دیکھ چکے ہیں. یہ جو دونوں طرف سے ہمیں لڑائی کا خطرہ ہے اور ہم اس کو فیس کر چکے ہیں. لیکن ایشو یہ ہے کہ جو بھی ہو, ان خطرات کا کیا ادراک ہمارے حکومتی لیول پر ہے, کیا ہم ایک یونٹی آف تھاٹ ہے, یونٹی آف تھاٹ اگر ہو ٹاپ لیول پہ جس میں ہمارے ملٹری اور سول ادارے سارے شامل ہوں, تو اس کے بعد پالیسی وضع کرنا اتنا مشکل نہیں رہے گا. لیکن جب تک ہم اپنے جو خیالات ہیں یا جو ہماری سوچ ہے اس کو مجتمع نہیں کر پائیں گے, تو جس طریقے سے بھی آپ پوچھ رہی تھی, کسی کو ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری پالیسی کیا ہے. دیکھیے پالیسی بڑی واضح ہونی چاہیے تھی. افغانستان کو یہ بتانا پڑے گا کہ دیٹس اٹ اینڈ نو مور. افغانستان کو یہ جرت ہو چکی ہے کہ وہ پاکستان کو بھی دھمکیاں دینا شروع ہو گیا ہے. بھارت کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ پاکستان امن چاہتا ہے, لیکن امن ہر قیمت پر نہیں. ایک قیمت ہے جو پاکستان نے ادا کر دی ہے, اس سے زیادہ قیمت ہم ادا کرنے کو تیار نہیں ہیں. اس سے ادا اگر کرنی پڑے گی قیمت تو پھر بھارت کو بھی ایک دام چکانے پڑیں گے اس کے. You want tough posturing now. دونوں افغانستان اور بھارت کی طرف کی جانب. دیکھیے پرائم منسٹر نے بہت کوشش کی, تمام تر مخالفت کے باوجود پرائم منسٹر نے کوشش کی. I must credit him with that. لیکن ان کو یہ دیکھنا چاہیے تھا کہ مودی سرکار تو آئی, اس کے لیے ہمیں کچھ اپنا ہوم ورک بھی تو کرنا پڑے گا نا جنرل صاحب. اشرف غنی نے بھی بہت ایک نیا دور شروع کیا تھا حامد کرزئی کے بعد, بہت کوشش کی کہ پاکستان سے ان گیپس کو برج کریں, مگر ان ریٹیلیشن ہم نے کیا کیا سر؟ پاکستان نے کئی دفعہ ان سب کو ایک مذاکرات کی میز پر بٹھایا اور کوشش کی کہ معاملات کو حل کی طرف لے کے جائیں. جب ہم ایسی باتیں کرتے ہیں نا, پھر سیریل لیکس جو ہے نا وہ فیبریکیٹڈ نہیں لگتی انفارچونیٹلی. جی دیکھیے فیبریکیٹڈ ہو یا نہ ہو الگ بات ہے. ایشو یہ ہے کہ سیریل لیکس کے بعد کے امپیکٹ کیا ہوا ہے. باتیں تو ہم شور پرائم منسٹر کی اور چیف کی اور سو ان اے نٹ شیل سر, مجھے ریپ اپ کرنا ہے. پہلے افریدی صاحب آپ کے پاس, ان اے نٹ شیل ہم ایک کمزور حکومت دیکھ رہے ہیں اور لیک آف پالیسی دیکھ رہے ہیں, اور انٹروسپیکشن بھی نہیں دیکھ رہے, نہ عسکری اداروں کی جانب سے نہ سویلین اداروں کی جانب سے. دیکھیں ایک بہت بڑی لسٹ ہے. میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ ایز a country who has the ability of mutual assured destruction, nuclear deterrence ہے آپ کے پاس, آپ کو تمام effective sources اور references اور diplomatic initiatives یوز کرنے کے بعد ایک چیز افغانستان کو بتانی ہے کہ 90% of Afghanistan is under the command and control of alien forces. اس کے لیے آپ کے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے. بہت شکریہ سر, تمام تر مہمانوں کا بہت شکریہ. کل انشاءاللہ تعالی اس ملک کے وزیر خارجہ ہی نہیں, وزیر اعظم بھی سپریم کورٹ میں اپنا جواب داخل کرائیں گے, ان کے بچے بھی داخل کرائیں گے. تحریک انصاف نے جو اپیرنٹلی ایویڈنس دیا ہے اس کو بھی ہم منظر عام پر لے کر آئیں گے. پھر دیکھے جائیں گے یہ جو اندرونی اسٹیبلٹی کا بار بار چرچا ہوتا ہے, اس حوالے سے ہم کتنے پانی میں ہیں. بٹ ڈو یو وانٹ اے فارن منسٹر اور ناٹ, آپ ہمیں ٹویٹ کیجیے گا. ٹل دین, ٹل ٹمورو, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.